أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم صدر جلسة، لائق علماء كرام، اور عزیز ابناء قدیم، اور دیگر مہمان، یہ بڑا یادگار اجلاس مبارکباد کے قابل ہیں. کرناٹک کے ابناء قدیم اور خصوصاً جن لوگوں نے دن رات کی محنت سے ان ابناء قدیم کو یہاں جمع کیا ہے، میں دیکھ رہا ہوں میرے سامنے میرے 50 سال کے تلامذہ موجود ہیں. میرے سب سے پہلے تلمیذ مولوی رضا اللہ خان ہیں، جو 1966-67 میں فارغ ہوئے. پہلے تلمیذ دکتور ضیاء الرحمن جو مدینے میں ہیں، ان کے ساتھی ہی ہیں وہ. اور پورے 50 سال آپ حساب کر سکتے ہیں، 67 کے تلمیذ ہیں اور 2017 تک کے 50 سال کے تلامذہ یہاں میرے سامنے موجود ہیں، اور ان سب کو میں خطاب کرنے جا رہا ہوں. تو میں کم سے کم وقت میں آپ کے سامنے دو ایک باتیں کہہ دوں گا، کیونکہ ہم مہمانوں سے اس وقت سننا چاہتے ہیں. ہم تو گھر کے آدمی ہیں، کبھی بھی آپ کو جمع کر سکتے ہیں، کبھی بھی آپ کو سنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دعوت کے بارے میں جب بات بتائی، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس کو تو آپ بار بار سن چکے ہیں. تین باتیں اس کے اندر بتائی گئی ہیں کہ سب سے اچھا کام اور سب سے اچھا نام داعی کا ہے، اور داعی کے اندر یہ دو اوصاف ہونے چاہیے کہ وہ جس بات کی طرف بلاتا ہے اس پر وہ عمل پیرا ہو، اور وہ ڈنکے کی چوٹ یہ کہے، ہر بات میں اپنے آپ کو مثال کے لیے پیش کرے، انا من المسلمین. تو اس کے بعد کی آیتوں کی طرف متوجہ کرانا چاہتا ہوں میں آپ کو. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. دعوت کا بنیادی طریقہ اللہ تبارک و تعالی یہ بتاتا ہے کہ دعوت کا کام محبت کے ذریعے ہی ممکن ہے، ہمدردی کے ذریعے ہی ممکن ہے، نصیحت اور اخلاص کے ذریعے ہی ممکن ہے. آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ مخالفانہ اور معاندانہ رویہ اختیار کر کے آپ دعوت کو کامیاب نہیں بنا سکتے. ادفع بالتی ہی احسن، کہا آپ کی بات لوگ سننے سے انکار کریں گے، مخالفت کریں گے، گالیاں دیں گے، آپ کو برے نام اور برے طعنے دیں گے، لیکن آپ ان کا جواب کیا دیں گے؟ محبت کے ساتھ دیں گے، ہمدردی کے ساتھ دیں گے، نصیحت کے ساتھ دیں گے. آپ اس طریقے کو اختیار کریں گے تو دیکھیں گے کہ جو کل تک آپ کا جانی دشمن تھا وہ آپ کا جانی دوست بن سکتا ہے، وہ آپ کا جانثار دوست بن جائے گا. یہ قرآن نے یہ طریقہ بتایا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی بتایا، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. فرمایا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ نرم پہلو رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ آپ رہتے ہیں اور ان کے ساتھ آپ کا معاملہ ہے. اگر آپ سخت گیر ہوتے اور آپ کے دل میں نرم گوشہ نہ ہوتا تو پھر یہ لوگ آپ کو گھیرے ہوئے نہیں رہتے. تو میں جلدی جلدی کچھ باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. جامعہ کے قیام کو تقریباً 100 سال ہونے کو آئے ہیں، اس کے باوجود جامعہ اس ملک کے اندر بہت سارے لوگوں کے لیے نیا ہے اور اس کی آواز اجنبی ہے، اس لیے جامعہ کا تعارف کرانے کے لیے یہ اجتماع منعقد کیا گیا ہے. تو اس میں یہ خوبی کا پہلو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ جامعہ کے فارغین نے بڑی خاموشی کے ساتھ یہ خدمات انجام دی ہیں.
اگر شور کے ساتھ، ہنگامے کے ساتھ، فساد کے ساتھ، اختلاف کے ساتھ اگر یہ کرتے تو جامعہ بہت مشہور ہو گیا ہوتا، لیکن سب کی خدمات بہت خاموش ہیں اور یہ تعمیری خدمات ہیں اور مثبت خدمات ہیں، اور یہی چیز کامیابی سے ہم کی نار کر سکتی ہے، اور اس کی کامیابی دیر میں ظاہر ہوگی لیکن دیر پر رہے گی۔ وہ اختلاف کی جہاں تک بات ہے، ہندوستان کے اندر بے شمار مدارس ہیں، آپ چاہے تو کہہ سکتے ہیں لاکھوں مدارس ہیں، ہر مشہور مدرسے کا ایک امتیاز ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مدرسہ معیار کے لحاظ سے بہت اونچا ہے، یہ مدرسہ دین کے لحاظ سے بہت اونچا ہے، یہاں عربی کی تعلیم ہوتی ہے، یہاں طہارت و تقویٰ ہے، یہاں طلبہ کی تعداد زیادہ ہے۔ لیکن جامعہ دارالسلام کی خصوصیت آپ کو بتانا ہے تو اس طرح بتانا ہوگا کہ اس مدرسے کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں مختلف مسالک کے طلبہ ہیں اور مختلف القیال ہیں، مختلف مکتب نظر جامعہ کی نہیں ہے، اور یہ جامعہ کی آواز اور جامعہ کا کام اور جامعہ کا ماحول نیا نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں عہد نبوت میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سب نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا، پڑھا اور اس پر عمل پیرا تھے وہ، لیکن آپ جانتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر کا مدرسہ الگ ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا مدرسہ الگ ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما کا مدرسہ الگ ہے، زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہما کا مدرسہ الگ ہے۔ ان سب کی تعلیمات تھیں، جو اختلافات آپ دیکھتے ہیں مختلف مسائل کے اندر، جو اختلافات دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انہی صحابہ کی وجہ سے مکے کے لوگ، مکے میں عبداللہ ابن عباس مکے کے استاذ تھے، مرجع تھے، مدینہ میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما مرجع تھے، اور کوفہ میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما مرجع تھے، اور زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اور دوسرے صحابہ تھے جن کو علماء صحابہ کہا جاتا ہے۔ ان سب کے مسائل میں، بہت سارے مسائل میں ان کے درمیان اختلاف تھا، حالانکہ سب نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی قرآن سیکھا تھا، اور سارے دنیا کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ اسی پر سب کا عمل ہوگا اور کوئی کسی کے درمیان اختلاف نہیں ہوگا۔ اس سے بڑا اعزاز کیا ہو سکتا تھا؟ لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، صحابہ کے درمیان اختلاف رہا ہے اور صحابہ دنیا میں پھیل چکے ہیں، اب ان کو سب ایک بات پہ جمع کرنا یہ مشکل ہے، اور یہ خود ایک اختلاف کا سبب بن جائے گا، موجب بن جائے گا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو پسند نہیں کیا، اور خود آپ دیکھیں گے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں کون کون تھے، امام محمد بھی تھے، امام ابو یوسف بھی تھے، امام شافعی بھی تھے۔ دیکھیے ان سب کا ایک مسلک بھی بنا، ان سب کا ایک راستہ بھی بنا، اور ان کے ماننے والے بھی بنے، تو اختلاف تو ہوتا ہی رہے گا۔ تو یہ جامعہ کا تعارف 100 سال بعد پیش کرنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ جامعہ کی خدمات بہت ہی خاموش ہیں، اس کی آواز جیسے پہنچنی چاہیے، جیسی پہنچائی جانے چاہیے، نہیں پہنچائی جا سکی۔ تو جامعہ کے لوگوں کا مزاج یہ ہے کہ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، کمال یہ ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساقی۔ تو ہم جامعہ کے فارغین کو اور طلبہ کو یہی سکھاتے ہیں کہ دنیا اگر آگ برساتی ہے، دنیا کے اندر نفرت اگر پھیلی ہوئی ہے، تو آگ برسانے والوں کا مقابلہ آپ آگ کے ذریعے نہ کیجئے، پوری دنیا جل کر جھلس کر رہ جائے گی۔ آگ کا مقابلہ پانی سے ہی کیا جا سکتا ہے، اگر آپ آگ بجھانا چاہتے ہیں تو آپ کے ساتھ پانی ہونا چاہیے، اور اگر آپ نفرت کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو محبت سے کیجئے، جیسا کہ خود آیت، جس آیت سے میں نے اپنی بات شروع کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا کہ لوگ آپ کو برا کہیں گے، لوگ آپ کو گالی دیں گے، اور لوگ آپ کی آواز کا مذاق اڑائیں گے، لیکن آپ ان کا جواب دینے کی بجائے ایسا راستہ اور ایسا طریقہ اختیار کیجئے کہ وہ سب آپ کی بات سننے، سمجھنے اور ماننے پر مجبور ہو جائیں گے۔ جو کل تک آپ کے جانی دشمن تھے وہ آپ کے جانے سار دوست ہو جائیں گے، یہ کہا۔ اور کہنے والوں نے کہا، حکیمانہ بات کہی کہ اس دنیا میں اصلاح کا راستہ یہی ہے، کن بل سمن ان کا نہ غیرو کا ارقمن کا، کہ تم مرہم بن کر رہو، اگر ساری دنیا زخم لگاتی ہے تو تم بھی زخم لگانے کی کوشش نہ کرو، پھر ساری انسانیت زخمی ہو جائے گی۔ اس لیے دنیا اگر زخم لگاتی ہے تو آپ مرہم تیار کیجئے اور مرہم لگانے کی کوشش کیجئے۔ وحلاوتن ان کان غیرک علقما، اور آپ
دنیا تلخ ترش کہتی ہے تو آپ میٹھے بن کر شیریں بن کر اس تلخی اور ترشی کا آپ مقابلہ کیجئے۔ پھر آخر میں میں اپنے طلباء سے جو بھائی ہیں ہمارے ان سے میں یہ کہوں گا کہ لوگوں کی خواہش ہے کہ جامعہ 100 سال پورے کرنے جا رہا ہے، اس کی ایک 7 سالہ جوبنی ہونی چاہیے۔ 7 سالہ جوبنی یہ دنیا کی ایک روایت ہے، اور 100 سال بہت ہیں علم کی خدمت میں، علم کی اشاعت میں، دعوت کی راہ میں 100 سال، ان کو یادگار بنانے کے لیے اس کی جوبلی منانا چاہیے۔ لیکن میں ہمارے عزیز طلباء سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے کارناموں کا ایک حساب دیجئے، کارناموں کی ایک فہرست دیجئے کہ آپ نے کتنے مدرسے بنائے، کتنے لوگوں کی اصلاح کی، دنیا کو آپ نے کون سی ایسی راہ دی جسے چل کر دنیا راستی کی طرف آتی ہے، ایسی کوئی بات آپ پیش کیجئے، اس کے لیے ہم جلسہ منعقد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہی بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، میرا وقت ختم ہو رہا ہے۔ میں ابتدائی کلمات تھے یہ اور ایک تحریک تھی، تو میں نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے یہ بیان کیا کہ آپ کا جو راستہ ہے اور آپ نے پہلے دن سے جو اختیار کیا جامعہ میں دیکھ کر، جامعہ میں سیکھ کر کہ کس طرح لوگوں کے درمیان رہنا چاہیے اور اپنے مسائل کو کیسے پیش کرنا چاہیے۔ میں آپ سے کبھی یہ نہیں کہتا کہ آپ غلط کو صحیح کہیے، یہ میں نہیں کہتا، لیکن غلط کو کیسے صحیح کیا جا سکتا ہے یہ آپ کیجئے۔ ایسی مصالحت نہیں ہے کہ آپ غلط کو صحیح کہیں اور سب کے ہاں میں ہاں ملائیں، یہ بات نہیں ہے۔ غلط کو صحیح کیسے کیا جا سکتا ہے، کس اخلاق کے ساتھ، کس اسلوب کے ساتھ اور کس حکمت کے ساتھ کہ آپ اسے قائل کرا سکے، یہ طریقہ آپ کو اختیار کرنا ہے۔ آپ نے قرآن شریف کو پڑھا ہے اور اس کی تفسیر آپ نے سنی ہے اور احادیث شریفہ کو آپ نے پڑھا ہے، آپ یہ تمام طریقے کو جانتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دنیا والوں کے سامنے خصوصاً جزیرۃ العرب میں آ کر جب آپ نے بتایا اللہ ایک ہے آپ نے بتایا تو سب حیران رہ گئے، اجعل الالہۃ الہاً واحداً ان ھذا لشیء عجاب، کہا سب سے زیادہ تعجب اسی بات پر ہوا ان کو، کیونکہ وہ دنیا یہ سمجھتی تھی۔ آج بھی ہمارے ملک میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا اتنی بڑی ہے، مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ کئی خداؤں کی ضرورت تھی، یہ خدا سے یہ دنیا سنبھل نہیں سکتی، یہ ہزاروں سال سے یہی نظریہ تھا۔ تبھی یوسف علیہ السلام نے اپنی قوم سے پوچھا ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، پوچھا کہ بے شمار خدا مل کر اس دنیا کو بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں، کیا ایک زبردست اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کو چلا سکتا ہے، تو اسی زمانے میں کہا۔ تو آج بھی آپ ہمارے ملک کے اندر دیکھ سکتے ہیں دولت کا خدا الگ ہے، غربت کا الگ ہے، صحت کا الگ ہے، بیماری کا الگ ہے، تعلیم کا الگ ہے، جہالت کا الگ ہے، کتنے خدا اس دنیا کے اندر موجود ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ واحد کی طرف جب لوگوں کو بلایا تو ان کو اسی پر تعجب ہوا، کہا اجعل الالہۃ الہاً واحداً ان ھذا لشیء عجاب۔ ہر طریقے سے آپ کا مذاق اڑایا گیا، آپ کی نبوت کا مذاق اڑایا گیا، اور قیامت کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ناممکن ہے کہ مرنے کے بعد زندہ کیا جائے، لیکن آپ تھکے نہیں، مایوس نہیں ہوئے، آپ اس کام میں لگے رہے، یہاں تک کہ 23 سال کے بعد آپ کامیاب ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے جو بتایا تھا هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ الکافرون مشرکون، یہ سب چیزیں آپ پڑھ چکے ہیں۔ تو یہی طریقہ ہے کام کرنے کا کہ آپ خاموشی کے ساتھ اس دنیا میں کام کیجئے، ایسا نہیں کہ آپ فتوے صادر کر کے دوسروں کو غلط بتائیں، دوسروں سے دوری اور دوسروں سے نفرت کا معاملہ آپ کریں اور آپ ایسی چیز صورت کو اختیار کریں، یہ کامیابی کی راہ نہیں ہے۔ کامیابی کی راہ کیا ہے؟ صبر، ثابت قدمی، حوصلہ اور امید۔ وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ۔ یہی راستہ ہے آپ کے سامنے، انبیاء کرام کا اور بزرگان دین کا، کہ انہوں نے کس حکمت کے ساتھ اور کس صبر اور تحمل کے ساتھ دنیا میں حق کو غالب کیا اور باطل کو اس طرح انہوں نے مقابلہ کیا کہ باطل پر عمل کرنے والے خود باطل سے متنفر ہوئے اور ان کی باطل کی حقیقت ان پر ظاہر ہوئی اور اس سے وہ دور ہو گئے۔ یہی راستہ جامعہ کا ہے، جامعہ نے یہی پہلے دن سے سکھانا شروع کیا۔ ابتدا میں اگرچہ جامعہ کی آواز اجنبی تھی، لیکن جامعہ کی آواز میں
ملانے والے ملک کے اندر بھی اور ملک سے باہر بھی بے شمار ادارے اور مدارس ہیں, اور آپ ثابت قدمی کے ساتھ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, آپ ثابت قدمی کے ساتھ رہیے. اگر دنیا مخالفت بھی کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کی تائید کے لیے اللہ تعالیٰ آسمانوں سے فرشتوں کو بھیجتا ہے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور جن لوگوں نے اتنا عظیم یادگار اجتماع منعقد کیا ان کی کوششوں کو سراہتا ہوں. اللہ تعالی ہمارے اعمال میں اخلاص نصیب فرمائے اور ہمارے کاموں میں برکت نصیب فرمائے. شکریہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.